नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहुत तक़वा। नाज़रीन, आपके इल्म में है कि तसलसल से क़ुरबानी के मसाइल और फ़ज़ाइल और अहकाम बयान हो रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ अपने तमाम दोस्तों से, तमाम मुसलमान भाइयों और बहनों से, ख़्वाह वो अंदरून मुल्क रहते हों या बैरून मुल्क, जो ईद आज कर चुके हैं बैरून मुल्क, मेरी तरफ़ से उनको बहुत बहुत ईद मुबारक हो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी क़ुरबानियाँ अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए। क़ुरबानी का फ़लसफ़ा और हिकमत ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रमाया कि अल्लाह तक तुम्हारा गोश्त और तुम्हारी क़ुरबानियों का खून नहीं पहुँचता, बल्कि उसकी बारगाह में तो तक़वे की अहमियत है और नीयत की अहमियत है और खुलूस नीयत की अहमियत है। तो नीयत इंसान को खालिस रब्बे ज़ुल जलाल की रज़ा की करनी चाहिए। गोश्त खाने की नीयत नहीं होनी चाहिए, अगरचे गोश्त खाना उसके लिए जायज़ है। नीयत खालिसतन लिवजहिल्लाह कर ले, अल्लाह की रज़ा, उसकी खुशनुदी और उसकी रज़ा का तलबगार बन जाए। गोश्त तो अज़ खुद ऑटोमेटिक उसको मिलना ही मिलना है। और बेहतर सूरत यही है कि 3 हिस्से कर ले, अगरचे अयालदार है, साहिब औलाद है, अफराद खाना कसीर हैं, तो सारे का सारा शरन गोश्त ख़ुद इस्तेमाल कर सकता है, स्टॉक करना चाहे कर सकता है। लेकिन बात है अफजलियत की, तो वो ये है कि 3 हिस्से कर ले, एक हिस्सा खुद और एक अज़्ज़ा क़ारिब में बाँट दे और एक ग़ुरबा और मसाकीन पर तकसीम कर दे। और ख़ास तौर पर मुआशरे के अंदर वो लोग कि जिनके दिल टूटे हुए हैं और मुआशरती तौर पर वो जिससे पिटे लोग हैं, ग़ुरबा और मसाकीन के अंदर उनका शुमार होता है, उन तक क़ुरबानी का गोश्त पहुँचाए। तो ये असल में रूह है इस क़ुरबानी की और ये ही हिकमत है इसके अंदर, ताकि साल भर जो लोग गोश्त के लिए तरसते रहे, आज रब्बे ज़ुल जलाल ने उनकी मेहमान नवाजी फरमाई है और उनको ज़ियाफ़त रब्बे ज़ुल जलाल की तरफ से ये दी गई है कि क़ुरबानी के दिनों में वो गोश्त खाएं। तो लिहाजा हकीकत में रब्बे ज़ुल जलाल की ज़ात उनकी मेज़बान है और वो खुदा के मेहमान हैं, ग़ुरबा और मसाकीन। आप बीच में तर्जुमान हैं। रब्बे ज़ुल जलाल की ज़ियाफ़त और फिर मेहमान नवाजी का फ़रीज़ा आपके ज़रिए से अदा किया जा रहा है। आप इस फ़लसफ़े को समझने की कोशिश करें कि हकीकत में रब्बे ज़ुल जलाल क़ुरबानी के दिनों में मेज़बान है, ग़ुरबा और मसाकीन मेहमान हैं। लिहाजा उन तक उनका गोश्त, उनका हिस्सा पहुँचाने की कोशिश करें और ताकि उनकी दिलजोई हो और वो एहसास कमतरी का शिकार न हो। आपके बच्चे तो साल भर गोश्त खाते हैं, कभी हिरन का, कभी तीतर का, कभी बटेर का, कभी दुम्बे का, कभी बकरे का, और वो गरीब के बच्चों को आज ही क़ुरबानी का गोश्त खाने को मिला है। लिहाजा लालच खामखा का नहीं होना चाहिए, उन तक गोश्त पहुँचाने की कोशिश और सबील निकालनी चाहिए। शरन जायज़ है आपके लिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अफजल और बेहतर तरीका यही है कि ग़ुरबा तक पहुँचाया जाए। कुछ क़ुरबानी के मसाइल दोस्तों बड़े अहम हैं। मिसाल के तौर पर एक गरीब शख्स है, शरीयत ने उस पर क़ुरबानी वाजिब तो नहीं की चूँकि वह साहिब निसाब नहीं था। और साहिब निसाब मैंने अभी ताज़ा तरीन रेट मालूम किया है चांदी का, कि फ़ी तोला चांदी का रेट है 1000 रुपये। तो 52.5 तोले चांदी की कीमत बन जाती है 52,500 रुपये। एक शख्स के पास 52,500 रुपये क़ुरबानी के दिनों के अंदर आ गए। साल भर वो कंगला कलाश नादार गरीब रहा, लेकिन क़ुरबानी के दिनों के अंदर वो 52.5 तोले चांदी की कीमत यानी 52,500 रुपये का मालिक हो गया और ये पैसा उसकी ज़रूरत से फारिग है, तो उस पर क़ुरबानी वाजिब हो जाएगी। उसको क़ुरबानी करनी चाहिए। साबका साल भर के हालात को नहीं देखना चाहिए कि मैं तो जनाब कल तक गरीब था। नहीं, कल तक गरीब थे,
لیکن آج ایام نہر ایام قربانی کے اندر جو مالدار ہو گئے، لہذا قربانی کرنی پڑے گی۔ بالفرض ایک شخص غریب ہے اور قربانی کے دنوں کے اندر بھی وہ صاحب نصاب نہیں ہو سکا، لیکن اس کا شوق ہے، اس کا ذوق ہے، اور اس کے بچوں کی ڈیمانڈ ہے کہ ابا جی نہیں ہم بھی قربانی کریں گے، اور وہ اپنے بچوں کا دل رکھنے کے لیے غریب ہے، قربانی کا جانور خرید کر لے آتا ہے اور وہ گائے خرید لیتا ہے۔ بعد میں اس کا خیال بنتا ہے کہ میں غریب آدمی ہوں، میرے اوپر تو شریعت نے واجب ہی نہیں کی، لہٰذا زیادہ زیادہ ایک حصہ میں اپنا ڈال لیتا ہوں اور باقی 6 حصے میں اور لوگوں کو شریک کر لیتا ہوں۔ تو یہ غریب آدمی جس نے گائے قربانی کی نیت سے خریدی ہے، یہ بعد میں اس قربانی کے اندر گائے کے اندر کسی اور کو شریک نہیں کر سکتا۔ شرعی طور پر اس شخص کو پوری کی پوری گائے ذبح کرنی واجب ہے، لیکن ایک امیر شخص ہے جس پر شریعت نے قربانی واجب کی ہے، صاحب نصاب ہونے کی وجہ سے اس پر قربانی واجب تھی، قربانی کی گائے اس نے خرید لی، بھینسا خرید لیا، اونٹ خرید لیا، بعد میں خیال آیا کہ میں تو ایک اکیلا گھر کا سربراہ ہوں اور میں اکیلا ہی صاحب نصاب ہوں، میرے اوپر تو ایک حصہ واجب ہے، اور پورا اونٹ میں نے خرید لیا ہے، پورا بھینسا خرید لیا ہے 2 لاکھ روپے کا، کیوں نہ ایسا کروں کہ باقی حصے میں کسی اور لوگوں پر تقسیم کر دوں، یعنی اور لوگوں کو اس گائے کے اندر، بھینسے کے اندر، اونٹ کے اندر شریک کر لوں۔ تو اگر وہ امیر تھا، وہ غنی تھا، صاحب نصاب تھا، تو دوستو باقی 6 حصے وہ کسی اور کو دے سکتا ہے، اور اس گائے میں، بھینسے میں، اونٹ میں غیر کو شریک کر سکتا ہے۔ تو امیر اور غریب کی قربانی کا یہ فرق رہا کہ غریب نے اگر گائے خریدی تو خریدنے کے بعد کسی اور کو شریک نہیں کر سکتا، لیکن امیر نے اگر خریدی تو امیر اپنی قربانی کے اندر کسی غیر کو شریک کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص نے منت مانی ہے، قربانی اس پر واجب نہیں تھی لیکن منت مان لی ہے کہ میں نے اللہ کی رضا کی خاطر یہ قربانی کرنی ہے، تو امیر تھا تو بھی اس کو قربانی وہ کرنی واجب ہو گئی، غریب تھا تو بھی واجب ہو گئی، اور منت کی قربانی کا گوشت غریب تھا تو بھی نہیں کھا سکتا اپنی قربانی کا جو اس نے منت کی قربانی کی ہے، اور چاہے امیر تھا تو بھی نہیں کھا سکتا، وہ ساری کی ساری قربانی غرباء اور مساکین اور مستحقین پر تقسیم کر دی جائے گی۔ اور اگر وہ منت ماننے والا شخص غنی تھا، صاحب نصاب تھا اور مالدار تھا، اور اس نے منت مانی قربانی کی، تو اس کو 2 قربانیاں کرنی پڑیں گی، ایک تو صاحب نصاب ہونے کی حیثیت سے قربانی کرے گا، اور دوسرا اس نے جو منت مانی ہے تو منت ماننے کی وجہ سے قربانی اس پر واجب ہو گئی، لہذا اس کو 2 قربانیاں کرنی پڑیں گی۔ اور اگر اس نے 2 قربانیاں منت کی، یا 3 منت مانی، یا 4 منت مانی، جتنی کی منت مانے گا اتنی قربانیاں بھی اس امیر کو کرنی پڑیں گی، اور پھر صاحب نصاب اور مکلف ہونے کی وجہ سے بھی اس کو قربانی دینی پڑے گی۔ ایک مسئلہ بڑا اہم اور نازک ہے، وہ یہ ہے کہ قربانی کا جانور ذبح خود کرنا چاہے اور کرنا جانتا ہے تو افضل ہے کہ خود ذبح کرے، اور اگر قصاب سے کرانا چاہتا ہے تو کرا سکتا ہے، مگر شرط یہ ہے کہ قربانی کے جانور کی کوئی بھی چیز قصاب کو اجرت کے طور پر شرط نہیں ٹھہرائی جائے گی کہ اس کی کھال یا اس کا چمڑا یا اس کا گوشت یا اس کی سری اور اس کے پائے آپ کو بطور اجرت دیے جائیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اجرت خالصتاً اپنی جیب سے ادا کرنی ہوگی، اور ویسے تبرعاً، احساناً، شفقت اور محبت میں گوشت اس کو دینا چاہے قصائی کو تو دے سکتا ہے۔ قصائی کے لیے ایک بڑا نازک مسئلہ ہے، اسے چاہیے کہ چھری تیز کر کے بسم اللہ واللہ اکبر یا بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر صاحب قربانی کی قربانی کو ذبح کرے، اور اگر قصائی نے جان بوجھ کر بسم اللہ پڑھنا چھوڑ دی اور جانور کو ذبح کر دیا، جانور لاکھوں روپے کا تھا، مثال کے طور پر 5 لاکھ کا اونٹ خرید کر بندہ لایا ہے، مگر قصائی نے قصداً جان بوجھ کر بسم اللہ نہیں پڑھی اور جانور کا گلا کاٹ دیا، ذبح کر دیا، تو جانور تو ہو گیا حرام، قربانی ہو گئی ضائع، لیکن جانور کی قیمت کا تاوان اور چٹی
کسائی صاحب کو بھرنی پڑے گی۔ 5 لاکھ روپے کا تھا تو 5 لاکھ روپیہ تیمان بھرے، 4 لاکھ کا تھا تو 4 لاکھ روپیہ کسائی کو دینا پڑے گا، اس لیے کہ قربانی کرنے والے کی قربانی ضائع اس کی وجہ سے ہوئی ہے۔ یہ تمام تر وہ مسائل ہیں دوستو جو قابل توجہ ہیں، اور امید ہے کہ آپ اس کو غور سے سنیں گے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اور اسے لائک کریں گے اور چینل کو سبسکرائب کریں گے۔ اللہ ہم سب کی قربانی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔